خانہ کعبہ پاک میرے سبحان اللہ کھواتے یہ تھا ابراہیم
میرے سنار دا کام کھر بار روپے دا کاروبار ہے میں دکان چھڈ تے بیٹھا میں انشاءاللہ پڑھ تے میں اجازت چاہ کے انسان میں ایک کلام پڑھدا پیا اللہ تعالی جڑا تیرے محبوب کو یا رسول اللہ مندے سبحان اللہ واہ اے میرے مولا جڑا بندہ آقا کو یا رسول اللہ کہندے ان دے نال ایو معاملہ تھی جڑا میں کلام پڑھدا پیا سبحان اللہ جڑا یا رسول اللہ مندے اوچیا کہ سبحان اللہ سبحان اللہ انہاں کو پتہ کہ سارے یا رسول اللہ منن والے نے اے محبت نال اے سب سے والے منظور دعا کرنا سب سے گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظارے چھو
رسول اللہ مجرم ہو جہاں پر کا محشر میں برم رکھنا میں رسوائے زمانوں ہوں اکا دامن میں چھپا لینا رسوائے چھپا لینا مقبول دعا میری اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا جب وقت نظر آئے جب بندہ چاہتے کہ قربے مرگ دے موت